میدان محشر حضور کی آمد اور خوشی کا سماں، اللہ کرے میں سمجھانے میں کامیاب ہو گیا۔ حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، ساری مبارک اٹھائیے، مانگیے کیا چاہتے ہیں آپ۔ آقا فرمائیں گے یا اللہ حساب کتاب شروع کیا جائے، انسانیت بہت پریشان۔ اللہ فرمائیں گے اچھا میرا باپ میدان میں لائیے، کون امت حبیب لاؤ اب ابتدا کراؤ، امت حبیب لاؤ اب ابتدا کراؤ، دنیا حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور